دوستو کعبت اللہ یعنی اللہ تعالیٰ کا گھر وہ خاص اور شاندار مقام ہے جس کی عزت ہمارے دلوں میں بہت زیادہ ہے اور ہم مسلمانوں کا دل تڑپتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی اس گھر کا وزٹ کریں اور عمرہ و حج کی سعادت حاصل کریں۔ دوستو خانہ کعبہ کے متعلق بہت ساری ایسی باتیں ہیں جو ہم میں سے بہت زیادہ لوگوں کو نہیں معلوم، اور جیسا کہ ہم ماضی کی ایک ویڈیو میں خانہ کعبہ کے متعلق تمام تر حقائق آپ کو بتا چکے ہیں، اور ان حقائق کے جاننے کے بعد آپ کو آج کی اس ویڈیو میں خانہ کعبہ سے متعلق ایک اور اہم چیز بتاؤں گا، اور آپ کو میں بتاؤں گا کہ اس چیز کی خاص بات کیا ہے۔ دوستو خانہ کعبہ کے ساتھ ایک کلاک ٹاور ہے جس کے اوپر ایک خالی ہال نما کمرہ بنایا گیا ہے، اور اس ہال نما کمرے کا کوئی چھت نہیں ہے۔ دوستو اس کے پیچھے کیا لوجک ہے، کیا سائنس ہے، اور یہ کیوں ایسا ہے، یہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں بتاؤں گا۔ لیکن اس پر بات کرنے سے پہلے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو ہمارے چینل سے متعلق تمام تر اپڈیٹس ملتی رہیں، اور آپ ایسے ہی ہمارے چینل سے متعلق تمام اپڈیٹس سے مستفید اور آگاہ ہوتے رہیں اور آپ کے علم میں ایسے ہی اضافہ ہوتا جائے۔ دوستو اس وقت پوری دنیا میں ہزاروں بلکہ شاید لاکھوں مساجد ہوں گی جن میں فرزندان اسلام روزانہ خالق کائنات کی عبادت کرتے ہیں۔ ایک سے ایک خوبصورت اور حسین ترین مساجد جنہیں دیکھ کر دل خود بخود سبحان اللہ کہہ اٹھتا ہے اور رب ذوالجلال کی مدح سرائی کرنے کو دل چاہتا ہے، جس نے انسان کو اس قدر اعلیٰ صناعی اور صلاحیتوں سے نوازا کہ خود انسان بھی حیرت زدہ رہ گیا۔ سامعین کی دلچسپی کی ایک نظر ایک خبر کی فرزندان اسلام کے مقدس ترین مقام بیت اللہ کے عین سامنے مکہ کلاک ٹاور کی عظیم الشان عمارت واقع ہے، جو 2013 میں اپنے افتتاح کے موقع پر دنیا کی دوسری بلند ترین عمارت تھی۔ اس عمارت کی چوٹی زمین سے 607 میٹر کی بلندی پر واقع ہے، اور بلند ترین مقام پر ایک خوبصورت سنہرا ہلال بنایا گیا ہے جس کی چمک میلوں دور سے آنکھوں کو خیرہ کرتی ہے۔ چوٹی کے عین نیچے سنہری ہلال کی بنیاد میں ایک خاص کمرہ بنایا گیا ہے جسے کائنات کے خالق کی عبادت کے لیے وقف کیا گیا ہے۔ رپورٹس بتاتی ہیں کہ یہ دنیا کا بلند ترین عبادت خانہ ہے۔ نماز کے لیے بنائے گئے اس کمرے تک پہنچنے کے لیے ہائی سپیڈ لفٹ استعمال کرنا پڑتی ہے جو عمارت کے ٹاپ فلور تک جاتی ہے۔ اس کے بعد 18 میٹر کا فاصلہ پیدل طے کیا جا سکتا ہے، یا اس کے لیے دنیا کی بلند ترین چیئر لفٹ استعمال کی جا سکتی ہے۔ دوستو عمارت کی تعمیر کے لیے کام کرنے والے انجینئروں کا کہنا ہے کہ اس کی منصوبہ بندی کرنے والے چاہتے تھے کہ کعبۃ اللہ کی پاکیزہ اور روح پرور نظارے کے ساتھ نماز کے ادائیگی کے لیے جگہ تعمیر کی جائے، جس کی تکمیل کے لیے بلند ترین مقام پر واقع ہلال کے اندر یہ خاص کمرہ تعمیر کیا گیا، جہاں مسلمان باری تعالیٰ کی عظمتوں کا اعتراف کرتے ہیں اور اس کے سامنے سر بسجود ہوتے ہیں۔ دوستو کچھ لوگوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس کمرے کو خاص سیکیورٹی پرپزز کے لیے بنایا گیا ہے تاکہ جو سیکیورٹی کے ادارے ہیں وہ اس کمرے سے اچھی طرح معائنہ کریں اور کسی بھی ناخوشگوار معاملے سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھیں۔ تو وہیں پر کسی اور کا کہنا ہے کہ اس کمرے کو بالخصوص سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں اور جو بادشاہ ہیں ان کے لیے بنایا گیا ہے، تاکہ جب بھی ان کا اس روح پرور نظارہ کرنے کا دل چاہے وہ یہاں پر آ کر عبادت کریں اور اس نظارے سے لطف اندوز ہوں۔ لیکن دوستو بات جو بھی ہے، اس کو دنیا کی بلند ترین مسجد کہنا بالکل جائز ہے، اور اس کے اوپر آسمان بالکل صاف ستھرا دکھائی دیتا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی چھت نہیں ہے، یعنی کہ آپ اگر یہاں پر نماز پڑھتے ہیں تو آپ کے سامنے دیگر عمارتوں کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کا منظر بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے ہوگا، اور کیا روح پرور منظر ہوگا جب آپ اس کمرے میں نماز ادا کر رہے ہوں گے۔ دوستو آپ کو اس ہلال کے بارے میں اور مزید بتائیں گے، اور آپ کو بتائیں گے کہ کلاک ٹاور کی حقیقت کیا ہے، یہ کب وجود میں آیا، اور اس کو بنانے کا مقصد کیا تھا۔ دوستو وہ گھڑی کتنی مبارک تھی جب دنیا اسلام کے مقدس ترین شہر مکہ میں دنیا کی سب سے بڑی گھڑی کی تنصیب کے لیے بلند ترین کلاک ٹاور کی بنیاد رکھی گئی۔ یہ کلاک ٹاور مسلمانوں کے مقدس مقام خانہ کعبہ کے پہلو میں رکنے یہ مانی سے چند ہی قدم کے فاصلے پر مقدس پہاڑی صفا کے پیچھے سڑک کے پار تعمیر کیا گیا ہے۔ اس کلاک ٹاور کا سنگ بنیاد 2004 میں رکھا گیا۔ 2012 میں اس کلاک ٹاور کی تعمیر مکمل ہو گئی۔ 1432 ہجری ماہ رمضان کے مقدس ایام میں اس کلاک کو آزمائشی بنیادوں پر 3 ماہ کے لیے چلایا گیا، اور اگلے سال عید الفطر 1433 ہجری کو اس کلاک کا باضابطہ طور پر سعودی فرما رواں شاہ عبداللہ نے افتتاح کر دیا۔ دوستو مکہ کا مقدس شہر جدہ سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر سطح سمندر سے 909 میٹر کی بلندی پر واقع ہے۔ خانہ کعبہ کے ساتھ جنوب کی جانب الجیات قلعہ تھا، جسے ترک عثمانی حکمرانوں نے 18ویں صدی عیسوی میں تعمیر کروایا تھا۔ بالکل اسی جگہ سعودی حکومت نے موجودہ عظیم منصوبے کا پروگرام بنایا، جس میں دنیا کے سب سے بلند کلاک ٹاور
اور ہزاروں رہائشی کمروں کے علاوہ ایک 5 ستارہ ہوٹل کی تعمیر کا منصوبہ شامل تھا۔ اس منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے یہاں پر پہلے سے موجود قلعے کو مسمار کرنا ضروری تھا۔ 2002 میں الجیات قلعے کی مسماری کا کام شروع ہوا تو ترک حکومت کے ماتھے پر بل پڑ گئے۔ اس کے علاوہ مغربی میڈیا نے صدا احتجاج بلند کی کہ یہ ترکی کے ساتھ زیادتی ہے، لیکن یہ سب واویلا بے سود ثابت ہوا کیونکہ اس وقت ترکی کے بجائے خانہ کعبہ کی تولیت سعودی خاندان کے پاس ہے اور خادم الحرمین کا تاج سعودی حکمرانوں کے سر پر سج چکا ہے۔ دوستو، اس وقت پوری دنیا میں مکہ کلاک ٹاور دنیا کی دوسری بلند ترین عمارت ہے اور اس کی چوٹی پر نصب شدہ کلاک ساری دنیا میں سب سے بڑا کلاک ہے۔ مکہ کلاک ٹاور کی عمارت سے بلندی میں صرف برج دبئی ہی بلند ہے، جس کی اونچائی 2718 فٹ ہے، جبکہ مکہ کلاک ٹاور کی اونچائی 1972 فٹ یعنی کہ 601 میٹر ہے۔ دوستو، یہ کلاک حجم کے لحاظ سے لندن کے بگ بین سے 6 گنا بڑا ہے۔ مکہ کلاک ٹاور اس عظیم پروجیکٹ کا حصہ ہے جس میں 3000 کمروں والا ہوٹل بھی شامل ہے، جن میں 858 کمرے لگژری اپارٹمنٹس پر مشتمل ہیں۔ ان کمروں کی کھڑکیاں خانہ کعبہ کی طرف کھلتی ہیں، جہاں سے خانہ کعبہ اور مسجد الحرام کا روح پرور نظارہ ہر وقت کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، حج کے ایام میں اس کمپلیکس میں 6500 زائرین قیام کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ 10000 نمازیوں کی نماز پڑھنے کے لیے بھی ایک بہت بڑا ہال بنایا گیا ہے۔ اس پورے پروجیکٹ کی 123 منزلیں ہیں، جن میں 120 زمین کے اوپر اور 3 زیر زمین ہیں۔ نیچے تہ خانوں میں 1000 سے زائد گاڑیاں پارک کی جا سکتی ہیں۔ 76 منزلیں ہوٹل کے زیر استعمال ہیں۔ ایک منزل میں اسلامی میوزیم بھی بنایا گیا ہے۔ 20 منزلوں پر مشتمل ایک بہت بڑا شاپنگ مال بھی موجود ہے۔ اس کمپلیکس میں 96 برقی زینے ہیں۔ ان کے علاوہ لفٹ بھی نصب کی گئی ہیں، جن کی رفتار 6 میٹر فی سیکنڈ ہے۔ دوستو، مکہ کلاک ٹاور زمین سے 1740 فٹ کی بلندی پر نصب کیا گیا ہے۔ کلاک کے ڈائل ایریا کا رقبہ 141x141 یعنی کہ 19881 مربع فیٹ ہے، جبکہ کلاک کا قطر 128 فٹ ہے۔ منٹ کی سوئی 72 فٹ اور گھنٹوں والی سوئی 56 فٹ لمبی ہے۔ کلاک کے اوپر موٹے حروف میں اللہ اکبر لکھا ہوا ہے۔ دوستو، یہ کلاک 23 کلومیٹر کے فاصلے سے نظر آتا ہے۔ دوستو، پورے کلاک کے سامنے والے رخ پر خوبصورت ٹائریں لگائی گئیں، لائٹس لگائی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ کلاک کے اوپر 2100 سفید۔ دوستو، یہ کلاک 30 کلومیٹر کے فاصلے سے نظر آتا ہے۔ پورے کلاک کے سامنے والے رخ پر خوبصورت ٹائریں لگائی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ کلاک کے اوپر 2100 سفید ایل ای ڈی لائٹس بھی لگائی گئی ہیں۔ کلاک کے فرش پر 20 لاکھ یعنی کہ 2 ملین سبز رنگ کی روشنیاں بھی نصب کی گئی ہیں۔ لاکھوں کی تعداد میں جب رات کے وقت یہ لائٹیں روشن ہوتی ہیں تو ان کے سامنے آسمان کے ستارے منہ چھپاتے دکھائی دیتے ہیں۔ رات کے وقت یہ کلاک ٹاور 20 کلومیٹر کے فاصلے سے نظر آتا ہے۔ دوستو، کلاک کی چھت پر 16 اہم لائٹس لگائی گئی ہیں، جو بالکل عمودی آسمان کی طرف روشنی پھینکتی ہیں، جو 10 کلومیٹر تک آسمان کی بلندیوں تک چلی جاتی ہیں۔ اگر رات کے وقت پاکستان سے جدہ جاتے ہوئے دائیں جانب خانہ کعبہ کی طرف دیکھیں تو جہاز کی کھڑکی سے اتنا پر لطف منظر آنکھوں کے سامنے ہوتا ہے، اس طرح محسوس ہوتا ہے گویا ہزاروں لاکھوں چاند اس دھرتی پر اتر آئے ہوں۔ دوستو، کلاک کی فرش پر دونوں سوئیوں کے پس منظر میں سعودی حکومت کا قومی نشان 2 تلواروں کے درمیان کھجور کا درخت بنایا گیا ہے۔ مسجد الحرام میں دی جانے والی 5 وقت کی اذان کی آواز اس کلاک ٹاور سے 7 کلومیٹر کے فاصلے تک بخوبی سنی جا سکتی ہے۔ کلاک کی چھت کے اوپر 1833 فٹ کی بلندی پر ایک رصد گاہ بھی بنائی گئی ہے، جو یقیناً دنیا میں سب سے بلند رصد گاہ ہے۔ یہ رصد گاہ مسلمانوں کے مقدس مہینوں کا چاند دیکھنے کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے۔ اس رصد گاہ میں اتنی طاقتور دوربینیں نصب کی گئی ہیں کہ چاند کے لیے آنکھ مچھولی کھیلنا ناممکن ہو جاتا ہے۔ دوستو، یقیناً یہ سعودی حکومت کا ایک قابل فخر کارنامہ ہے کہ اس نے دنیا کے سب سے بڑے تمام دنیا کے مسلمانوں کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ اس سے قبل یہی فخر مغربی دنیا کے پاس تھا، گویا دنیا میں بلند و بالا فرق بوس عمارتیں تعمیر کرنے کی ایک طرح ان کے پاس اجارہ داری تھی۔ اس اجارہ داری کا تلسم اس وقت پاش پاش ہو گیا جب ملائیشیا کے دارالحکومت کوالالمپور میں پیٹرونس ٹاورز نے سر نکالا۔ اس کے بعد دبئی میں برج دبئی کی تعمیر ہوئی، جو ابھی تک 2718 فٹ کی بلندی کے ساتھ دنیا کی بلند ترین عمارت ہے۔ اور اب مسلمانوں کے مقدس ترین شہر مکہ میں دنیا کی سب سے بلند کلاک ٹاور کی تعمیر کو چاہے مسلمانوں کی مذہبی فوقیت کا ثبوت نہ بھی مانا جائے، مگر دنیا کی بلند ترین عمارتوں میں سے اس کے مقام سے انکار تو ممکن ہو ہی نہیں سکتا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اور آپ نے کلاک ٹاور سے متعلق تمام حقائق جان لیے ہوں گے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے اور آپ نے اس ویڈیو کو پسند کیا ہے تو اسے لائک ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کرنا بالکل نہ بھولیے اور کوشش کیجیے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوست احباب تک شیئر کریں، تاکہ ان کا ایمان بھی
ऐसे नजारों से भर जाए। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करेंगे और बेल का आइकन भी दबा देंगे ताकि आपको हमारे चैनल से मुतालिक तमाम तरह अपडेट्स मिलती रहें और आप ऐसी रेगुलरली हमारी वीडियोस को फॉलो भी करते रहेंगे। दोस्तों इंशाल्लाह आपसे दोबारा मुलाकात होगी इस उम्मीद और आस के साथ कि आप अपना भी ख्याल रखेंगे और अपने साथ इर्द गिर्द और लोगों का भी ख्याल रखेंगे।